جسم بھی اللہ کا اور مرضی بھی اللہ کی، اس جسم کو پیدا کرنے والا بھی میرا خدا اور اس جسم کو موت دینے والا بھی میرا خدا۔ سخت گرمی میں نقاب کرنے والی اسلام کی شہزادیوں کا مقدر جنت کی ٹھنڈی ہوائیں ہیں انشاءاللہ، کیونکہ ان کے جسم پر ان کی مرضی نہیں، ان کے خدا کی مرضی چلتی ہے۔ ان کا جسم بھی اللہ کا دیا ہوا اور ان کی مرضی بھی اللہ کے حکم کے مطابق۔